बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम अलैकुम नाजरीन, हम आप सबका इस्तकबाल करते हमारे मन पसंदीदा कोई शो सवालों के सफ़र में। हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हर लम्हा तुम्हें मौत के करीब ले जा रहा है, इसीलिए अपने आमाल दुरुस्त कर लो। आइए इसी के साथ मिलते हैं आज के मुसाफिर से, जनाब अब्बास दामानी से। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपकी पढ़ाई कहाँ तक पहुँची? 6th स्टैंडर्ड। 6th स्टैंडर्ड तक पहुँची। और पढ़ लिख कर क्या बनना चाहोगे? मैं साइंटिस्ट बनना चाहोगे, माशाल्लाह। कोई स्पेसिफिक शोबा साइंस का जिसमें आप इंटरेस्ट रखते हो? स्पेस। स्पेस, माशाल्लाह। सवालों के सफ़र के रूल से वाकिफ हो? शुरू करें? कितने सवाल है टोटल? 15। वेरी गुड। पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर, इनमें से कौन से इमाम मौलूद काबा है? ए इमाम अली अलैहिस्सलाम, बी इमाम हसन अलैहिस्सलाम, सी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, या डी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। मौलूद मतलब? खाने काबा में उनकी विलादत हुई थी। ए इमाम अली अलैहिस्सलाम। ए इमाम अली अलैहिस्सलाम महफूज कर ले। ओके कंप्यूटर, प्लीज ए इमाम अली अलैहिस्सलाम को महफूज करे और हमें बताइए कि सही जवाब है या नहीं। यस, ये बिल्कुल राइट आंसर है, माशाल्लाह। रेडी, आगे बढ़े। दूसरा सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर, अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम को उसके जुर्म की सजा किस इमाम ने दी? ए इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, बी इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम, सी इमाम हसन अलैहिस्सलाम, या डी इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम। सी इमाम हसन अलैहिस्सलाम। सी इमाम हसन अलैहिस्सलाम महफूज कर ले। ओके कंप्यूटर, प्लीज सी इमाम हसन अलैहिस्सलाम को महफूज करे और बताइए कि सही जवाब है या नहीं। यस, ये बिल्कुल सही जवाब है। क्या जुर्म था अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम का? इमाम अली को कत्ल करने का। इमाम अली अलैहिस्सलाम को इसने कत्ल किया था, ज़रबत लगाई थी। वेरी गुड, माशाल्लाह। तो पूरी तैयारी के साथ आए हो आप। आगे बढ़े। तीसरा सवाल आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर, नेम द कैपिटल सिटी ऑफ जापान। आपके ऑप्शंस है ए टोक्यो, बी एथेंस, सी कोलंबो, या डी ढाका। जनरल नॉलेज का सवाल है, कैपिटल सिटी ऑफ जापान। लाइफलाइन यूज करनी है। लाइफलाइन यूज करना चाहोगे, यानी आप कंफ्यूज हो? ओके, कितना डाउट ज्यादा जाता है? मेरे को पता भी नहीं कौन सा कैपिटल है जापान का। ओके, आपको जापान का कैपिटल नहीं पता। इंडिया का कैपिटल? दिल्ली। दिल्ली, ये करेक्ट है, इतना तो है, लेकिन दिल्ली ऑप्शन में नहीं है। और ये बाकी के जो शहर है इनमें से भी कुछ नहीं? मेरे को टोक्यो या कोलंबो लगता है। टोक्यो या कोलंबो लगता है। ओके, कौन सी लाइफलाइन यूज करना चाहोगे आप? 50-50। 50-50। ओके कंप्यूटर, हमारे दोस्त अब्बास दामानी आपकी मदद चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप इन 4 जवाबों में से 2 गलत जवाब हटा दें। आपके ऑप्शंस है ए टोक्यो या डी ढाका। ए टोक्यो। ए टोक्यो महफूज कर ले। ओके कंप्यूटर, प्लीज ए टोक्यो को महफूज करें और हमें बताइए कि सही जवाब है या नहीं। यस, ए टोक्यो इज द राइट आंसर। ढाका बांग्लादेश की राजधानी है, कैपिटल सिटी है, और कोलंबो श्रीलंका की। एथेंस इज इन ग्रीस, तो वो जापान के साइड पे भी नहीं है, उस साइड पे किधर भी। आगे बढ़े। चौथा सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर, हुद परिंदा किस नबी को दूर दराज की खबरें देता था? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। मैं नाजरीन के लिए, हमारे व्यूअर्स के लिए ऑप्शंस रिपीट कर लेता हूँ। ए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, बी हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम, सी इदरीस अलैहिस्सलाम, या डी हज़रत शीश अलैहिस्सलाम। आपने कहा ए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, महफूज कर ले एकदम। ओके कंप्यूटर, प्लीज़ ए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को महफूज करे और हमें बताइए कि सही जवाब है या नहीं। ये बिल्कुल सही जवाब है।
माशाल्लाह. 5वां सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर. फिरऔन के महल में जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने किसके दूध से सैराब हुए? ए अपने वालिदा, बी ऊंट, सी बकरी या डी दाया. सहराब मतलब? सैराब मतलब उन्होंने किसका दूध पिया? ये वाक्य आपको पता है क्या वाक्य है? हाँ, जब बीबी प्रोफेट मूसा के मदर ने उनको दरियाई नील में डाल दिया था एक बास्केट में, तो तब वो फिरौन की बीवी के पास गई थी, बीबी आसिया, राइट? यस, जनाब आसिया. जनाब आसिया के उधर गई थी, तो उनके पास कोई बेटा नहीं था, कि उनके पास कोई औलाद नहीं थी, तो उनने फिरौन से रिक्वेस्ट किए कि हमारे पास एक बेटा नहीं है, मेरे को इसको पालने दो. तो उस टाइम पे वो जनाब आसिया का दूध नहीं पिला था, तो उधर उनकी बहन आई जनाब मूसा की, और उनने कहा कि मेरे को पता है जो इनको दूध पिला सके, तो उनने उनके वालिदा को लाया और उन्हें उनको दूध पिलाया. तो यानी राइट आंसर आपके हिसाब से पूरे वाक्य को समझने के बाद है ए, उनकी वालिदा. या महफूज कर ले. या ओके, कंप्यूटर महफूज करे और हमें बताइए कि सही जवाब है या नहीं. ये बिल्कुल सही जवाब है, और वो पूरा एक्सप्लेनेशन जो आपने हमें पूरी स्टोरी सुनाई है वो बिल्कुल सही वाक़या है, वो इसी की तरफ इशारा कर रहा है. माशाल्लाह, वेरी वेल डन. लेवल 1 आपका कंप्लीट हो गया है. बहुत ही फास्ट बहुत जल्दी जल्दी. अब्बास दामानी साहब, लेवल 1 मुकम्मल हो गया, लेकिन लेवल मुकम्मल हुआ, लेकिन एक लाइफ लाइन में चली गई. ऐसा नहीं है यूज़ किया, मेरे को समझ में नहीं आया, अदरवाइज अगर मेरे को पता होता तो मैं यूज़ नहीं करता. हाँ, लेकिन लाइफलाइन इसीलिए वो तो थोड़ा हार्ड क्वेश्चन था. हाँ, लाइफलाइन इसी तो होती है कि आपकी हेल्प करे. ओके, और लाइफलाइन ने आपकी हेल्प कर ली, सो गुड यूज़ ऑफ लाइफलाइन. अभी 2 है लाइफलाइन और 2 राउंड है, लेकिन आने वाले क्वेश्चन शायद थोड़े डिफिकल्ट हो गए, तो थोड़ा संभल के सोच के जवाब देना. आगे बढ़े? नहीं, अब वक्त हो चुका है एक छोटे से ब्रेक का. नाज़रीन, हम यूं जाते और यूं आएंगे और इस सफ़र को आगे बढ़ाएंगे. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले आपने देखा अब्बास दामानी ने अपनी एक लाइफलाइन यूज करके अपना लेवल 1 मुकम्मल कर लिया था. लेवल 2 का पहला सवाल आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर. इस्लाम के सबसे पहले मुअज्जिन का क्या नाम है? ए जनाब जॉन अलैहिस्सलाम, बी जनाब कंबर अलैहिस्सलाम, सी जनाब बिलाल अलैहिस्सलाम या डी इनमें से कोई. मुअज्जिन मतलब जिन्होंने अजान दी थी. सो वाक़या जिसकी तरफ ये इशारा कर रहा है वो ये है कि एक बार हिजरत हो गई. ओके, किसकी? रसूल खुदा की हिजरत हो गई, मक्का से मदीने आ गए, और फिर वहाँ पर फर्स्ट टाइम वहाँ पर अजान दी गई थी मदीने में. तो वो मुअज्जिन कौन थे? जनाबे जॉन. तो बहुत फेमस है. जनाबे जॉन है ना? ए जनाब जॉन है, बी जनाब कंबर है, सी जनाब बिलाल है या डी इनमें से कोई नहीं. जनाबे जॉन तो करबला के जंग के टाइम थे. जनाबे बिलाल भी. बी जनाबे कंबर. बी जनाब कंबर. तो आप कुछ सोच रहे थे और कुछ मैथमेटिक्स लगा है इसको अराइव करने के लिए. क्या सोच रहे थे? कि ए जनाबे जॉन जो है वो करबला की जंग के थे, जनाबे बिलाल भी करबला के जंग में थे. ओके, तो आपके हिसाब से ये दोनों सन 60 हिजरी में थे, करबला की जंग में थे, तो यहाँ पर होना लाइकली नहीं है कि ये पहले मुअज्जिन हो गए. ओके, श्योर हो? महफूज कर ले. इतनी बड़ी स्माइल है, मुझे डर लग रहा है. अगर श्योर नहीं हो तो 2 लाइफलाइन अभी भी आपके पास मौजूद है, एक फ्लिप, एक डबल फ्रीज. अब जब चाहे जैसे चाहे उनका यूज कर लें. डबल फ्रीज. डबल फ्रीज यानी आप अपनी लाइफलाइन डबल फ्रीज का इस्तेमाल करना चाहोगे? एक्टिवेट कर दें हम. ओके कंप्यूटर, प्लीज एक्टिवेट डबल फ्रीज. बी आप जनाब. पहले किसके साथ जाओगे? बी जनाबे कंबर. बी जनाब कंबर. चेक करें कंप्यूटर, प्लीज बी जनाब कंबर को महफूज करें.
یہ لیول 2 ہے. یہاں سوال تھوڑے ٹرکی ہوتے ہیں اور جتنے آسان دکھتے ہیں اتنے ہوتے نہیں ہیں. تو آپ ذرا سا کانسنٹریٹ کریں, سوچے اور پھر اپنے جواب دیں, جب تک میں بہت زیادہ امپلسیولی آنسر نہ کرے. میں چیک کر لیتا ہوں کہ بی جناب کمبر رائٹ آنسر ہے یا نہیں. یس کمپیوٹر پلیز ہمیں بتائیں. بی جناب کمبر از ناٹ دا رائٹ آنسر. سی جناب بلال. سی جناب بلال محفوظ کر لو. اوکے کمپیوٹر پلیز سی جناب بلال کو محفوظ کر لے. جناب جان نہیں, وہ تو کنفرم ہے کربلا میں تھے تو نہیں ہو گیا. اور ہمیں بتائیے کیا سی جناب بلال اس کا صحیح جواب ہے یا نہیں. ان میں سے کوئی نہیں, کہ بہت سارے لوگ آ سکتے ہیں, بہت سارے لوگ تھے جو صحابی ہو سکتے تھے, پر سی جناب بلال از دا رائٹ آنسر. جناب بلال کربلا کے وقت موجود نہیں تھے. جناب کمبر تھے. جناب جون تھے. جناب کمبر مولا علی علیہ السلام کے غلام تھے, لیکن وہ جو سب سے پہلے مؤذن تھے وہ سی جناب بلال تھے. آئیے آگے بڑھتے ہیں 7ویں سوال کی طرف. یہ سورہ قاریہ کی کون سی آیت ہے؟ ایک آڈیو پلے ہوگا ابھی, آپ کو بتانا ہے سورہ قاریہ کی ایک کون سی آیت ہے. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. آپ کی آپشنز ہے اے فرسٹ, بی فورتھ, سی ففتھ یا ڈی ایتھ آیت. آپ اس آڈیو پلے ہو سکتا ہے. یس پلیز پلے دی آڈیو اگین. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. یہ آڈیو اما من خفت موازین تھا. ہاں 6 آیت تھا. 6 آیت ہے, پڑھے. القاریہ ملقاریہ وما ادراک ملقاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش فاما من خفت موازینہ. اور یہ آیت ادھر پہ ہوگی. پڑھے واپس سے پڑھے. القاریہ ملقاریہ وما ادراک ملقاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش فاما من خفت موازینہ. وہ آڈیو اس پہ کمپیوٹر پلیز پلے دی آڈیو اگین. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. تو آپ کے حساب سے یہ کون سی آیت ہے؟ 8. ایک بار کنفرم کرنے. اوکے واپس سے. القاریہ ملقاریہ وما ادراک ملقاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش واما من خفت موازینہ فامہ ہاویہ واما من. 8 آیت. 8 آیت. اور پہلے کون سی لگ رہی تھی آپ کو؟ 6 تو آپشن میں ہی نہیں ہے. 8 محفوظ کر لو. اوکے کمپیوٹر. عباس دامانی صاحب تھوڑے سے ڈرے سے ہے. میں خود ڈر رہا ہوں کہ ایک اور بار کنفرمیشن لوں کہ نہیں لوں. پلیز ڈی 8 آیت کو محفوظ کرے. ایک اور بار کر لینا ہے کہ میں کنفرمیشن لوں. کر لو ایک بار, پوچھ لو, چیک کر لو. میں نے ڈی 8 کو محفوظ کر لیا ہے. چل جوڑ سے کرتے. القاریہ ملقاریہ وما ادراک ملقاریہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش. بس ابھی تو 5 آیتیں پڑھ لی ہے.
اس میں تو ہے ہی نہیں نا, 1, 4 اور 5 تو ہے ہی نہیں, یہ تو کنفرم ہے آپ کو, تو پھر 8 از اے ریزنیبل گیس آئی بلیو. اوکے کمپیوٹر پلیز ہمیں بتائیے کیا یہ 8 اس کا صحیح جواب ہے یا نہیں. یس 8 آیت اس کا صحیح جواب ہے. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اس سے پہلے والی جو آیت ہے وہ اَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ ہے, 6 والی. اس میں کنفیوز ہو رہا تھا. بہرحال 7 سوال ہو گئے اور آپ ہمارے ساتھ ابھی بھی باقی ہے, آپ کے ایک لائف لائن فلپ ابھی بھی باقی ہے. آگے بڑھے. 8واں سوال آپ کی کمپیوٹر اسکرین پر. قرآن مجید کی روشنی میں ہوا کو کس نبی کے قبضے میں دیا گیا؟ اے حضرت موسیٰ علیہ السلام, بی حضرت سلیمان علیہ السلام, سی حضرت اسحاق علیہ السلام, یا ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام. یہ حضرت موسیٰ کو تو چھڑی ہوئی تھی. ہوا ایئر کس نبی کے تابع تھی؟ ثابت. کس نبی کے انڈر تھی؟ کس نبی کے قبضے میں تھی؟ میرے کو جہاں تک لگتا ہے وہ سی ہے, جناب اسحاق علیہ السلام, کیونکہ حضرت موسیٰ کو تو وہ چھڑی دی گئی تھی جس سے اسحاق, جس سے سانپ بھی بن سکتا تھا اور کوئی معجزہ بھی ہو سکتا تھا. کریکٹ. حضرت سلیمان کو گفٹ ملا تھا کہ وہ کوئی بھی پرندے سے یا کوئی اینیمل سے بات کر سکتے تھے. اوکے. اور حضرت یعقوب کا تو میرے کو آئیڈیا نہیں ہے کوئی, اس لیے میرے کو حضرت اسحاق لگتا ہے. حضرت اسحاق کے بارے میں آپ کو یہ آئیڈیا ہے کہ ہوا ان کے تابع میں دی گئی تھی؟ ہاں. یہ سنا ہے کہیں؟ نہیں, یہ بھی نہیں سنا ہے. کیا کروں؟ محفوظ کر لو. کسے محفوظ کروں؟ ہاں محفوظ تو کروں گا, لیکن کسے؟ سی حضرت اسحاق علیہ السلام کو. تو جسٹ بیکاز ایک نبی ہے جس کے بارے میں آپ یہ نہیں جانتے, اس لیے لگتا ہے کہ یہ 3 نہیں ہو سکتے. کیا یہ ممکن ہے کہ باقی کے کوئی نبی کے بارے میں جن کے بارے میں آپ جانتے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عصا کے علاوہ ہوا بھی دی گئی ہوئے, یا حضرت سلیمان علیہ السلام کو پرندوں سے بات کرنے کے علاوہ ہوا بھی دی گئی ہوئے؟ ہر ایک امام کو ایک خاصیت دی گئی ہے, تو اسی حساب سے ہر ایک پیغمبر کو بھی ایک خاصیت دی گئی تھی. تو برابر. میرے کو نہیں لگتا ہے کہ حضرت موسیٰ حضرت سلیمان ہوں گے. میرے کو 2 میں کنفیوژن, سی اور ڈی. سی اور ڈی تو اوکے. تو کون نبی ان میں سے, سی اور ڈی جو آپ کو ڈاؤٹ ہے, کون نبی ان میں سے کو اللہ نے اتنی بڑی بادشاہت دی تھی کہ ہوا بھی ان کے قبضے میں آ گئی؟ حضرت یعقوب علیہ السلام. حضرت یعقوب علیہ السلام؟ حضرت اسحاق علیہ السلام. حضرت اسحاق علیہ السلام. اگر ڈاؤٹ میں ہو تو لائف لائن کا استعمال کر لے. یہ ہرگز قطعی نہ سوچنا کہ میں اپنی لائف لائن کو آگے جا کے استعمال کروں گا, کیونکہ لیے اگر آگے گئے ہی نہیں تو لائف لائن کیا کام آئے گی؟ بولو کیا کرنا چاہو گے؟ محفوظ کر لوں؟ کسے محفوظ کروں؟ حضرت یعقوب کو, حضرت اسحاق کو؟ عباس دامانی صاحب سوچ رہے ہیں. سب سے پیاری بات معلوم کیا لگتی ہے؟ آپ فل پریشر میں بھی مست اسمائل کرتے ہو, زبردست اسمائل ہے آپ کی, الحمدللہ. فلپ یوز کرنا چاہتا ہوں. فلپ یوز کرنا چاہتے ہو, اوکے. کمپیوٹر, عباس اپنی لائف لائن فلپ کا استعمال کرنا چاہتے ہیں. اوکے, یہ سوال رد ہو گیا. لیکن اگر آپ کو آپشن سلیکٹ کرنا ہوتا تو کیا کرتے؟ سی حضرت اسحاق علیہ السلام. حضرت اسحاق علیہ السلام. چیک کر لے, یہ ایک ہی ٹائم میں اگر رائٹ آنسر حضرت اسحاق ہی نکلے گا تو افسوس ہوگا. اس کا صحیح جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام. اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اتنی بڑی بادشاہت دی تھی کہ وہ سارے حیوانوں سے, پرندوں سے, چرندوں سے, ہواؤں پہ قبضہ تھا, جنوں پہ قبضہ تھا. آگے بڑھتے ہیں, پر اب کوئی لائف لائن نہیں, کچھ بھی نہیں. 8واں سوال فلپ کر کے آپ کی خدمت میں پیش ہے. اس تصویر کو غور سے دیکھیے اور اس سے متعلق یہ سوال ہمیں بتائیے. یہ مسجد جمکران ہے. یہ کون سی مسجد ہے؟ آپ کے 4 آپشنز ہے. اے مسجد اقصی, بی مسجد سہلا, سی مسجد کوفہ, یا ڈی مسجد زمکران.
مسجد جمکران. مسجد جمکران محفوظ کر لے. اوکے کمپیوٹر پلیز مسجد جمکران کو محفوظ کرے اور ہمیں بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. یہ بالکل صحیح جواب ہے ماشاءاللہ. پانچ گنبد یعنی مسجد جمکران. اچھا اس طرح سے آپ یاد کر کے آئے تھے, ویری گڈ. 9واں سوال آپ کے کمپیوٹر اسکرین پر. کتاب الکافی کے آتھر کا نام بتاؤ. اے مرزا حسین نوری رحمۃ اللہ علیہ, بی شیخ کلینی رحمۃ اللہ علیہ, سی شیخ الصدوق رحمۃ اللہ علیہ, یا ڈی علامہ مجلسی رحمۃ اللہ علیہ. بس آپ کے چہرے نے مجھے سب بتا دیا, کوئی لائف لائن بھی نہیں, کچھ نہیں. میں آپ کی دویدہ سمجھ چکا ہوں, لیکن ایک جواب تو سلیکٹ کرنا ہوگا. یہ ڈی علامہ مجلسی. اگر ڈی اور بی میں کنفیوژن ہے. شیخ کلینی اور علامہ مجلسی میں آپ کو کنفیوژن ہے. بہرحال کسی ایک کے ساتھ جانا ہوگا. کتب اربع میں کی 4 کتابوں میں سے ایک کتاب ہے کافی. کتب اربع ہماری 4 معتبر کتابوں میں سے ایک کتاب ہے ڈی علامہ مجلسی. مجلسی. اوکے کمپیوٹر پلیز ڈی علامہ مجلسی کو محفوظ کرے. فائنل آگے بڑھوں اور ہمیں بتائیے کیا ڈی علامہ مجلسی اس کا صحیح جواب ہے یا نہیں. اس کا صحیح جواب ہے بی شیخ کلینی. شیخ کلینی ان کا رائٹ آنسر ہے. عباس دامانی صاحب 9ویں سوال تک ہم لوگ پہنچ گئے تھے. ایک سوال اور دور تھے لیول 2 مکمل کرنے سے. بہرحال یہاں تک کا سفر بڑا دلچسپ رہا تھا. آپ نے ہمارا لیول 1 مکمل کیا ہے. آپ 1000 روپے انعام کے حقدار ہوتے ہیں. یہ رہی آپ کی انعامی رقم. امید کرتے ہیں آپ اور پڑھائی کرو گے اور انشاءاللہ اگلے سیزنز میں اس ادھورے سفر کو ضرور مکمل کرو گے. ناظرین اب ہمیں بھی دیجیے اجازت. ہم اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے ایک اور نئے مسافر کے ساتھ. جب تک کے لیے دیکھتے رہیے چینل ون.